अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग और फ़ौज़िया कुलसूम राना। आज हम दो तीन जो अहम तरीन अपडेट्स हैं आज के दिन की उन पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी पंजाब में जो प्राइस कंट्रोल कमेटीज़ हैं उस हवाले से गूंज सुनाई दी है जी। जो अपडेट्स मैंने आज नोट किए हैं आपको बताऊं कि अशिया ख़ुरनोश की कीमतों पर काबू पाने के लिए नया महकमा बनाने का फैसला किया गया है। हम देखते हैं कि माजी में भी प्राइस कंट्रोल कमेटीज़ जो है वो हुआ करती थी, लेकिन एक बात आप सब जानते हैं, आप में से कोई भी चाहे वो सब्ज़ी ख़रीदने जाए, संडे मार्केट जाए या होल सेल पर जाए, जो एक वो फॉर्म बेसिक चीज़ है कि आपने ना जो निर्ख हैं उनकी जो कीमतें हैं वो अवेज़ा करनी है। हमें नज़र आ रहा होता है मुर्गी की गोश्त की कीमत, दूध और जो सब्जियां फल वगैरह हैं, लेकिन क्या होता है एक सबसे बड़ी चालाकी जो दुकानदार ये करते हैं जी, क्वालिटी वाइज ना वो जो गली सड़ी सब्जियां हैं वो कम रेट पर या फिर वो जो सरकार रेट मुहैया करती है उस रेट पर गरीब आवाम को जो है वो दे रहे होते हैं। और फिर हमें नज़र आता है इसी तरह फ्रूट्स में भी कैटेगरीज की जाती है। किसी दिन अगर आप संडे मार्केट का रुख कर लें तो आपको नज़र आएगा कि ये सूरत हाल हर तरफ होती है। और दुकानदार तो पहली बात यह है कि रेट लिस्ट अवेजा ही नहीं करते, और जो करते हैं वो अमल दरामद ही नहीं करते। जब अगर आप ये अचानक से नज़र पड़ भी जाए और रेट लिस्ट अवेजा भी हो तो वो आप उसको आराम से कह देते हैं कि जी ये वो वाला तो नहीं है ना जी, हुकूमत जो कहती है इतनी महंगाई है, हम क्या करें, हम ये करें, हम वो करें। वही जो एक पूरा सिस्टम है, पूरा निज़ाम है जो कि सही होने का नाम नहीं ले रहा। अब ये जो महकमा बनाया गया प्राइस कंट्रोल कमेटी, जो कौंसल है, कमेटियों की बजाय अब प्राइस कंट्रोल कौंसल है, और इसके इख्तियारात में तब्दीली के लिए पंजाब असम्बली में जो बिल है वो पेश हुआ है होगा। और इसके साथ साथ जो 2 माह के अंदर ईवान में रिपोर्ट भी तलब की गई है। और जो प्राइस कंट्रोल मिनिस्ट्री मौजूद नहीं है, ये वज़ीर आला अपने पास रखेंगी। ये जो सोर्सेज हैं PMLN के वो हमें बता रहे हैं। और इस तरह बैरून मुल्क छुट्टी की मंजूरी का जो इख्तियार है वो भी वज़ीर आला ने अपने आप को मुंतकिल किया है। और महकमों के जो इंतज़ामी सेक्रेटरीज़ हैं उनकी जो बैरून ममालिक रुखसत और उसकी जो लीव वगैरह लेनी होती है वो इख्तियार ख़त्म किया गया है। ये पंजाब की हम आपको कुछ अपडेट्स दे रहे हैं। तो इसमें ये जो मैं बात कर रही थी ना कि सबसे ज़्यादा जो प्राइस का कंट्रोल है, जैसे ही पेट्रोल की कीमत बढ़ती है, हम देख रहे थे इमरान खान के दौर में जब भी पेट्रोल की कीमत बढ़ती थी तो हम सहाफ़ी बड़ा शोर मचाते थे, लेकिन अभी आजकल हमें शायद और ज़्यादा मौज़ूआत मिल गए हैं तो इस पर हमारी तवज्जो नहीं जाती है। लेकिन पेट्रोल की प्राइसेस से हर चीज़ लिंक होती है। एक मुझे समझ नहीं आती कि IMF की शराय, IMF के कर्जे वापस करने के लिए कभी हम बिजली के बिलों का बोझ जो है वो बढ़ता जा रहा है गरीब आवाम के लिए। मुझे रोना आ रहा था, मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं उस स्टोरी को कैसे पढूं। वो जो एक औरत की हम कहानी देख रहे हैं कुछ दिन से कि 66,000 रुपये का बिल, और उन्होंने कहा कि हमने सुबह नाश्ता किया था, रात में हमने क्या खाना हमें कुछ मालूम नहीं है, और ये जो बिल आया हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। ये जो नाजायज़ टैक्सेस ऐड किए गए हैं जस्ट टू कलेक्ट रेवेन्यूज़ के आप बिल में डाल दें और आप इस तरह से ज़्यादा वो पैसे इकट्ठे कर सकते हैं। और जो ऐसे कार्टन्स हैं जो कि पे नहीं करते टैक्सेस, उनको कुछ नहीं कहा जाता, और फिर इंडस्ट्रियलिस्ट को तकरीबन 6 अरब से ज़्यादा के जो टैक्सेस हैं वो माफ़ हो जाते हैं, उनको छूट मिल जाती है। लेकिन क्या है कि जो गरीब लोग हैं उनका 200 यूनिट के बिल से 201 यूनिट भी होगा तो आपको पता है कि फिर हज़ारों में उनका बिल बढ़ जाना। तो ये वो सारे क्राइसिस हैं जिनको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हुकूमत किसी भी जमात की हो लेकिन ये अवाम पाकिस्तान की ही है, इसने पाकिस्तानी ही रहना है, इन गरीबों ने इस मुल्क में रहना है। अब इनकी जो गुजर बसर मुश्किल तरीन होकर रह गई है, अगर किसी भी हुकूमत ने इनका नहीं सोचा तो आने वाले दिनों में हम अच्छी सूरत हाल नहीं देखेंगे। क्योंकि ये जो बुरी सूरत हाल है ना, ये सिर्फ महंगाई, बेरोज़गारी और जो पॉलिटिकल क्राइसिस है वही नहीं है, बल्कि हमें एक तरह से ये भी नज़र आता है कि शायद कुछ लोग इतने नाराज़ हैं कि वो अलहदगी पसंद की जो तहरीकें हैं उधर जा घुसते हैं, उनको ज्वाइन करते हैं। जैसे फितनतुल हिंदुस्तान है, फितनतुल खवारिज है, और BLA की सूरत में भी हमें नज़र आता है बलूचिस्तान में जो सूरत हाल बनी हुई है। अभी एक हफ्ता भी नहीं हुआ, हम देख रहे थे कि 2 भाई दुनियापुर से अपने वालिद के जनाजे पर आ रहे थे, किस तरह शनाख्ती कार्ड देखकर उनकी ज़िंदगी छीन ली गई। और आज ही कल्लात में जो एक अटैक हुआ है बस पर, किस तरह से गोलियां बरसाई गई हैं, उधर हॉस्पिटल्स में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। लेकिन क्या ये इनफ है? क्या शनाख्त देख कर बलूचिस्तान में इसी तरह से लोगों की ज़िंदगी जो है वो छीनी ही जाती रहेगी और हम मजम्मत मुरम्मत करते रहेंगे? कभी हम फितनतुल हिंदुस्तान कहेंगे, कभी फितनतुल खवारिज कहेंगे, कभी किसी अलहदगी पसंद तहरीक को हम जो है वो ब्लेम करेंगे। इस सारे मसले का हल क्यों नहीं निकलता? दहाइयों से पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक कितनी दफ़ा जो बलूचिस्तान में ऑपरेशंस भी हो चुके हैं और इसका सलूशन नहीं निकलता है।
تو کیا لوگوں کو جو لاپتہ لوگ ہیں ان کے لوگ جو ہیں وہ علیحدگی پسند جو تحریکیں ہیں ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے، جو ہمیں صورتحال نظر آتی ہے، اور پھر جب دل چاہے گا علیحدگی پسند ہوگا وہ بلوچستان کے شہروں پر قبضہ کرتے رہیں گے، چاہے وہ ایک دن کے لیے کریں، ایک گھنٹے کے لیے کریں، ایک منٹ کے لیے کریں۔ وہ اسٹیٹ کی رٹ کو تو چیلنج کرتے ہیں، کبھی وہ خزدار میں آ جاتے ہیں، کبھی کسی زوب میں گھس جاتے ہیں، وہ کبھی کسی علاقے میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ صاف نظر آتا ہے کہ جو لا اینڈ آرڈر ہے وہ کتنا ڈسٹرب ہے، کیا صورتحال بنی ہوئی ہے، کیونکہ ہر طرف سے یہ آوازیں آ رہی ہیں جی فیڈرل فورس ایسی بنا دی جائے گی جو کہ شاید یہ بہت سارے مسئلے جو ہے وہ حل کر لے گی، جو صوبے نہیں حل کر پا رہے ہیں یہ وفاق کے ماتحت ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کتنی ایفیکٹیو ہوگی اور کتنے اس کے جو 41 ونگز بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں، کیونکہ اس پر ایک بڑی تنقید یہ بھی آ رہی ہے کیونکہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق جو پولیس ہے وہ صوبوں کا اختیار ہے، صوبوں کے ماتحت ہوتی ہے۔ تو یہ ناقدین سب سوال کر رہے ہیں کہ پھر فیڈرل فورس جو ہے کیوں وجود میں آ رہی ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہوگا، کیا واقعی یہ کوئی احتجاجی مظاہرین سے نمٹنے کے لیے، کوئی لاٹھی برسانے کے لیے، جس طرح سے پنجاب جو پولیس ہے اس کو الزام عائد کیا جاتا ہے جی گلو برڈز پولیس، کبھی کچھ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ ہمیں سننے کو ملتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال کو دیکھنا اس تناظر میں بہت ضروری ہے۔ تیسری اپڈیٹس پر میں بات کروں گی، یہ جو ساری پولیٹیکل ہیپننگ ہے، آج رضا جو ربانی صاحب ہیں جو کہ بڑا ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا جب 26ویں آئینی ترمیم آئی تھی، اور جو اس وقت پیپلز پارٹی رول نبھا رہی ہے، ظاہر ہے کیونکہ وہ ان لوگوں میں شامل ہیں جو کہ آئینی طور پر اور تمام تر چیزوں کی ہمیشہ بات کیا کرتے ہیں، اور جس طرح سے پیپلز پارٹی اس سے لوگ نا امید ہوئے ہیں، خوش بھی نہیں رہے، وہ جو اس وقت رول نبھا رہے ہیں، میں اس سینس میں بات کر رہی ہوں۔ تو جو سینیٹر رضا ربانی ہیں انہوں نے ایک پریس ریلیز آج ہمارے سامنے آئی جس میں انہوں نے کہا کہ نیشنل ڈائیلاگ جو ہے وہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے، اور یہ جو پاکستان کے لیے مساق پاکستان میں اس کو کہوں گی، کیونکہ سیاستدان جب خود مشکل میں آتے ہیں تو وہ مساق جمہوریت کر لیتے ہیں، اور یہ ماضی میں ہو چکا ہے جس میں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ کر چکے ہیں۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ جس طرح سے ابھی کسی گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، جس طرح سے رضا ربانی بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ساری پولرائزیشن ہے پولیٹیکل، یہ نہیں تھمنے والی، یہ نہیں رکنے والی، اور اس سے پہلے یہ محمود خان اچکزئی بھی کہہ چکی ہیں، مولانا فضل الرحمان بھی کہہ چکی ہیں، اختر مینگل بھی کہہ چکی ہیں۔ یہ وہ ساری آوازیں ہیں جو کہ شاید پی ڈی ایم کی صورت میں ایک کٹ کی صورت میں ہمیں نظر آتی تھیں، لیکن ہوا کیا کہ کچھ جماعتیں جو ہیں وہ پی ڈی ایم سے جب نکلی ان کو تو عروج مل گیا، وہ گورنمنٹ میں چلی گئی، اور وہ اپنی وہ تمام تر فلسفی بھول گئی جو نعرے لگایا کرتے تھے ووٹ کو عزت دو، کہ اب وہ ایوان والے اور عوام والوں کا جو تصادم ہے وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ تب ضرورت اس بات کی ہے کہ واقعی میں نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، اور اس کو میں مساق پاکستان کہوں گی، بجائے یہ کہ سیاسی جماعتیں جو اپنے سیاسی مفادات کے لیے جب مساق کرتی ہیں اور پھر اس پر عمل درآمد کرتی ہیں، فرینڈلی اپوزیشن کرتی ہیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں جائز ناجائز کاموں میں، اور پھر یہ کہتی ہیں کہ ہم ملک چلانے کے لیے کر رہے ہیں، تو پھر ملک چلانے کے لیے تو میرے خیال میں ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی بھی ضرورت ہے، جس کے لیے جیسے ابھی بات ہو رہی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، آئینی عدالت کے قیام کے حوالے سے، اور تمام صوبوں میں الگ الگ سپریم کورٹ بنانے کے حوالے سے، ایک بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ پارلیمنٹ کا جو ٹینور ہے وہ بڑھا دیا جائے گا۔ کیا ہم اس طرف ٹرانزیشنل فیز میں ہیں اس وقت؟ کیا ہم واقعی میں شفٹ کرنے جا رہے ہیں ایک نئے نظام کی طرف؟ اور کیا وہ نیا نظام ہمیں وہ ہمارے جو تمام تر مسائل ہیں ان کا حل دے پائے گا؟ کیونکہ ایک مسائل کا حل دینے کا وعدہ پاکستان تحریک انصاف نے بھی کیا تھا، نیا پاکستان اور تبدیلی، پھر 3.5 سال میں اینی ویز جو کچھ بھی ہوا اس طرح سے وہ ٹارگیٹس اس ٹائم پہ تو اچیو نہیں کر پائے، لیکن جو اسٹرکچرل چینجز تھی جو کہ عمران خان ہمیشہ کہتے تھے کہ وہ کس طرح سے چینجز کرنا چاہتے ہیں انٹرپٹ کر کے عدم اعتماد کے ذریعے، جو کہ سیاسی طریقہ کاری تھا، ان کی حکومت تو ختم ہو گئی۔ اب جس فیز پر 2 سال مکمل ہونے کو ہے 5 اگست کو ان کو جیل میں، اور ابھی تک اس بحران کا جو حل ہے وہ نہیں نکلا۔ میں ایک وہ کلپ دیکھ رہی تھی شبر زیدی کا جو کہ وہ برملا کہتے ہوئے ٹاک شو میں نظر آئے کہ امریکہ کو ناخوش کرنے کی وجہ سے، اور خاص طور پر یہ جو ایک ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جس طرح سے نیٹو افواج کا انخلا ہوا تھا افغانستان سے، اس کے بعد عمران خان نے جس طرح کہا کہ طالبان نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں، تو امریکہ کو یہ بات انتہائی ناپسند آئی تھی، اور اس کے بعد سے جو عمران خان نے نعرہ لگایا تھا غلامی نامنظور، یا پھر سائفر کی بات جو ہو رہی تھی وہ ساری، کیونکہ سائفر انٹرسیپٹ کر کے وہ پبلش بھی، انٹرسیپٹ جو میگزین تھا انہوں نے اس کو پبلش بھی کر دیا تھا، لیکن اب شبر زیدی کو یہ ضرورت کیوں آن پڑی؟
کیا امریکہ اس وقت موجودہ حکومت کے ساتھ سیم پیج پر ہے؟ کیا واقعی میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے لیے یا پھر کسی اور بین الاقوامی جو کمیونٹی ہے ان کے لیے جو ان کے انٹرسٹ ہیں، ان کے مفادات ہیں، ان کو عمران خان سوٹ نہیں کرتا ایز پرائم منسٹر آف پاکستان؟ اور عمران خان جو ڈٹا ہوا ہے اپنے اس نعرے پر کہ غلامی نامنظور، اور میں پاکستان کی خود مختاری، اور جس طرح سے وہ ایک سورہ فاتحہ کی آیت کو بھی کوٹ کرتے ہیں، کچھ لوگ تو شاید اس کو سیاسی سمجھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی انسان اس سوورینٹی پر یقین کر لے جو کہ اللہ کی ہے، کیونکہ جب ظاہر ہے ایک ملک میں ایک جو پولیٹیکل سیٹ اپ ہوا کرتا ہے وہاں پر حکمران کے تابع ہونا، اس آئین کو ماننا، اس قانون کو ماننا، اس کے تمام تر قواعد و ضوابط کے مطابق زندگی گزارنا تو ہوتا ہی ہے، لیکن فائنلٹی جو کہتے ہیں نا سوورینٹی کی، وہ تو مسلمانوں کے عقائد کے مطابق اللہ کے پاس ہے، ہندو کہتے ہیں بھگوان کے پاس ہے، کرسچنز کہتے ہیں، مطلب کہ ہر کوئی نا مطلب اپنا اپنا ایک کانسیپٹ رکھتا ہے۔ تو اب یہ جو عمران خان کو 2 سال ہونے کو ہیں، ابھی تک جو ریکنسیلیشن ہے وہ نہیں ہونے پا رہی ہے۔ ابھی ہم نے دیکھا ریسنٹلی کل بات ہو رہی تھی، کیونکہ میں ویڈیو جب دیکھ رہی تھی تو آڈیو سنک نہیں ہو رہی تھی علیمہ خان کی، پھر میں نے جب اس کو دوبارہ سے فیکچولی ویریفائی کیا تو علیمہ خان نے واقعی میں یہ گفتگو کی ہے ڈیالہ میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ میرے پاس سختیاں بڑھا دی گئی ہیں اور مقتدرہ کے کہنے پر بڑھائی گئی ہیں، پھر انہوں نے خاص طور پر کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے، پھر انہوں نے ایک دفعہ سے ملائن کیا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، اداروں کے سربراہان کو، تو وہ گورنمنٹ اور یہ جو سارا کرائسس بنا ہوا ہے تو کیا واقعی میں، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو حساب پی ٹی آئی جو ہے وہ لے لے گی۔ لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہو رہا ہے، کیا واقعی پی ٹی آئی اتنے پانی میں ہے کہ وہ خدا نہ خواستہ عمران خان کو، ویسے اللہ نہ کرے کچھ ہو، جتنے بھی قیدی ہیں وہ جیلوں میں جس طرح سے جس بھی وجہ سے ہیں وہ محفوظ رہیں، اور پی ٹی آئی اتنے پانی میں ہے جو آپس میں لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کے گریبان کھینچ رہے ہیں، جن کو شاید عمران خان کی وجہ سے اپنا عروج، اپنی شہرت، اپنا فیم تو بہت پسند ہے، لیکن جس طرح سے عمران خان کی بہنیں اسٹرگل کر رہی ہیں، جس طرح سے حسان نیازی ہے وہ جس طرح سے وہ کر رہا ہے، اسٹرگل کر رہا ہے، جس طرح سے 9 مئی کے مقدمات کے بعد سے اس نے عمران خان کی بہن کے بیٹے نے جیل کاٹ رہا ہے، ملٹری کورٹس میں اس کا ٹرائل ہو گیا ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی کل طبیعت خراب ہوئی، ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا، عمر چیمہ، میاں محمود رشید سمیت اعجاز چودھری ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، یہ سارے وہ لوگ اور وہ ان نون نام سارے جن کو 9 مئی کے بعد مقدمات میں جو ہے وہ دھر لیا گیا تھا، اور پھر ساری صورتحال کچھ اور ہی بن جاتی ہے۔ لیکن ایک بات جو میں مائنس نیوز سے آپ سے کہوں گی کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ بیک ڈور چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو یہ بات آ رہی تھی کہ عمران خان کے بیٹے جو ہیں پہلے امریکہ جائیں گے، کانگریس مین سے گفتگو کریں گے، زلفی بخاری نے بھی جو پوری 8 فروری 2024 کے بعد کی صورتحال اگین جو کانگریس مین ہے ان کے سامنے رکھی ہے، اور پھر اگر عمران خان کے بیٹے اس طرح سے لابنگ کر پاتے ہیں اور اپنا انفلوئنس استعمال کر لیتے ہیں، ظاہر ہے ان کی بیک پر جمائمہ بھی ہیں جو سابق اہلیہ ہیں عمران خان کی، تو کیا واقعی میں امریکہ یا پھر وہ قوتیں جو عمران خان کو کسی صورت بھی پسند نہیں کرتی، اور جو موجودہ حکومت ہے جو عمران خان کو ایک نعرہ تانا دیا کرتی تھی کہ یہ طالبان خان ہے، تو کیا طالبان خان کو امریکہ سے معافی ملے گی کہ نہیں ملے گی؟ کیونکہ 9/11 کے بعد سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو طالبان کے حوالے سے یا پھر نیٹو کو جس طرح سے منہ کی کھانی پڑی ہے، جس طرح سے جو ایک بیک ڈور یا پھر مذاکرات کی بات ہوئی تھی نیٹو کے انخلاء کے بعد سے جس طرح سے انگیج کیا گیا تھا یو ایس کو، تو کیا واقعی عمران خان کا وہ سوچ رکھنا کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اپنی سوورینٹی کے مطابق اپنے فیصلے کرے، اپنی اندرونی اور اپنی جو بیرونی پالیسیز ہوا کرتی ہیں اپنی خارجہ اور داخلہ امور کی، وہ اپنے انٹرسٹ کے مطابق بنائے؟ کیونکہ آج تک عمران خان یہی کہتے ہیں، آپ ان کا پہلا انٹرویو نکال کے دیکھ لیں جب وہ صرف شاید کبھی 1 سیٹ بھی جیتتے تھے اور نہیں جیتتے تھے، اور آج جو کہ ایک پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو ایز پیٹرن ان چیف وہ کہہ لیں کہ اس کی سربراہی کر رہے ہیں ابھی بھی۔ اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ مقتدرہ جو ہے وہ عمران خان کو کتنا لیوے دیتی ہے، کیا طے ہو پاتا ہے؟ جس طرح سے یہ جو ایک کشمکش اور تصادم چل رہا ہے نا کہ 5 اگست کو عمران خان نے کہا کہ نقطہ عروج پر ہوگا احتجاج، اور 90 دن کہہ دیے علی امین گنڈا پور نے، جس طرح سے سلمان اکرم راجہ نے بھی کہا کہ جو عمران خان نے کہا ہے وہی ہوگا، اور ابھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پھر عالیہ حمزہ اور سلمان اکرم راجہ لڑائی کس بات پر کر رہے تھے، کیونکہ عالیہ حمزہ بھی تو یہی کہہ رہی تھی نا کہ جو عمران خان نے کہا ہے 5 اگست سے بیونڈ چیز نہیں جانی چاہیے، اور وہی نقطہ عروج جو ہے وہ احتجاج کا اور احتجاجی تحریک کا ہونا چاہیے۔ لیکن جو ہمارے مائنس کے ذرائع نے بتایا ہے کہ 90 دن جو ہے وہ علی امین گنڈا پور نے اس تمام تر ریکنسیلیشن کے لیے جو بھی کچھ بیک ڈور میں چل رہی ہے بات چیت اس کے لیے لیے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے جو علی امین گنڈا پور بھی پریشانی کے عالم میں بار بار یہ کہتے ہیں کہ اگر 90 ڈیز کے اندر میں رزلٹ نہیں دے پایا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ انہوں نے کہا اگر میری اور سی ایم شپ جاتی ہے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا، مطلب یہ کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ
रूज पे नहीं रहते हैं तो वो सियासत छोड़ने को, जिस तरह से हमने देखा है माजी में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं ने, जो कि मिनिस्टर्स भी थे इमरान खान के दौर में, उन्होंने भी सियासत से तौबा की। लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने तौबा तो की लेकिन उनके दिल अभी भी ललच रहे हैं दोबारा वापस आने के लिए। तो अब देखते हैं कि अली अमीन गंडापुर ने जो 90 दिन मांगे हैं, क्या उन 90 दिनों में उनकी जो सीएम शिप है वो जाएगी, या फिर उनकी सियासत भी हमेशा के लिए जाएगी, या फिर उनकी सियासत पीटीआई से जाएगी, क्या वो भी इमरान खान की रफाकत छोड़ेंगे। क्या सूरत हाल डेवलप होती है ये आने वाले चंद ही दिनों में हमें मालूम पड़ जाएगा, क्योंकि ये पहली दफ़ा हुआ है इमरान खान ने जब अपने वर्कर्स को, जो अपने दीगर ओहदे हैं पार्टी के हवाले से मैं बात कर रही हूँ जो कि गवर्नमेंट में नहीं है, जैसे आलिया हमजा चीफ ऑर्गेनाइजर के तौर पर काम कर रही हैं, केपी में जुनैद अकबर हैं, इस तरह दीगर सूबों में भी यही सूरत हाल है। तो सिचुएशन कुछ डिफरेंट हुई है। बहुत सारे लोग, एमल वली भी कल कहते हुए दिखाई सुनाई दिए हमें कि जी ये तो सारे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, उमर अयूब भी, शिबली फराज भी, अली अमीन गंडापुर भी। तो अब देखना ये है कि अगर ये कॉम्प्रोमाइज्ड है और इमरान खान की रिहाई के लिए कॉम्प्रोमाइज्ड है और 90 दिनों के अंदर कोई रिकन्सिलिएशन हो जाती है, फिर तो जाहिर है इनके लिए शाबाश बनेगी कि चलो ठीक है, आपने जिस तरह से भी जो भी तरीकाकार निकाला। लेकिन अगर ऐसा कुछ भी नहीं होता है और इमरान खान मजीद बंद गली में जाते हैं, और जिस तरह से लीवा खान ने कल कह दिया है कि अगर इमरान खान को कुछ होता है तो फिर पीटीआई हिसाब ले लेगी, तब देखना ये है कि क्योंकि ये एक वो मतलब कि तसादुम है, और ये वो तसादुम भी है कि खुदा ना खास्ता अगर इमरान खान के खिलाफ जेल में कोई साजिश हो जाती है, या खुदा ना खास्ता वैसे भी कुछ हो सकता है, तो फिर क्या होगा। ये इंतहाई मुझे ख़तरनाक बयान लगा, इसलिए मैंने सोचा कि आज इस पर ज़रूर हम बात करें खुलकर, क्योंकि ये तमाम तर इदारों को, मुक़तदरा को भी सोचने की ज़रूरत है। क्योंकि नो डाउट इमरान खान बड़ी पार्टी को लीड करता है, जिस तरह से हमने देखा है कि भुट्टो का अंजाम हुआ था, और आज हमारी अदालतें कह रही हैं कि वो गलत हुआ था, हमें माफ़ कर दीजिए, वट एवर। तो ये ना हो कि अभी फिर हम कोई 20-25-30 साल बाद ये मुकदमात लेकर जा रहे हो और हम कह रहे हो कि नहीं इमरान खान ठीक कहता था, इमरान खान के साथ ना हक हुआ था। क्योंकि अभी भी जितना एक स्पेस मिलता है लोग बात करते हैं कि एक सियासी जमात के साथ जो हो रहा है वो नहीं होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के मुफाद में, ये इंक्लूडिंग मैं पीटीआई बात कर रही हूँ, इन सियासी जमातों को हल भी निकालना है। जिस तरह से रज़ा रबानी साहब को आज ख्याल आया है कि नेशनल डायलॉग की बात की जाए, मिसाके पाकिस्तान होना चाहिए, इससे पहले मुशाहिद हुसैन सैयद, इजाजुल हक समेत और भी बहुत सारे लोग हैं, जिसमें शेख रशीद भी हैं, जिस तरह से उन्होंने अपना जो भी चिल्ला काटा है वो भी हमेशा इस पर बात करते हैं। तो अब देखना ये है कि क्या कोई मिसाके पाकिस्तान या कोई ऐसी चीज़ पाकिस्तान के लिए हो सकेगी, जिस तरह से मिसाके जमहूरियत अपने फ्रेंडली अपोजिशन के लिए, अपने इक़्तिदार के लिए हो जाता है, या फिर इमरान खान भी जो मुक़्तदरा से अपने इक़्तिदार के लिए तो उन्होंने हाथ मिला लिया था, तो क्या वो पाकिस्तान के लिए क्या सियासी जमातों से हाथ मिला पाएंगे या नहीं मिला पाएंगे। हमारी नज़र जो है वो आने वाले दिनों में इन सारी चीज़ों पर रहेगी। एक नई जो रिपब्लिकन पार्टी बनी है जी, बड़ा फरमाइश आ रही थी माइंडस को कि इस पर भी बात करें, मैं अवॉइड करी थी, लेकिन मैं बात करूंगी रेहाम खान की, जिन्होंने एक नई पार्टी का ऐलान किया है। अब देखते ये हैं कि जिस तरह से इस वक्त बहुत पाकिस्तानी अवामी कुव्वत पार्टी समेत रेहाम खान ने भी पार्टी बनाई है, कुछ हमें आवाज़ें आ रही थी कि कुछ पार्टीज़ बनाई जाएंगी, और ये जो पार्टीज़ बनाई जा रही हैं ये माइनस की तरफ से, मैं हमारे ज़राए जो कह रहे हैं ना कि जो आने वाले इंतखाबात में अगेन उसको हंग पार्लियामेंट या फिर सीटों की जो बंदर बांट जिसको आम अल्फाज में हम कहते हैं, शायद उस तरह से मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि रेहाम खान का अगर हम स्ट्रेचर की बात करें, उनका पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक नहीं है। इससे पहले उनकी एक जो सबसे बड़ी शोहरत थी वो इमरान खान से शादी थी, और जाहिर है वो अपने अंजाम को किस तरह से पहुंची आप सब आगाह हैं। और अगर वो इस सियासी जमात को किस तरह से किन कवायद ज़वाबित के तहत लेकर चलती हैं, ये भी एक बड़ा सवाल होगा। क्योंकि आप किसी भी रूप में पब्लिक के जब सामने होते हैं तो आपकी जो क्रेडिबिलिटी है वो बहुत मैटर करती है। तो रेहाम खान साहिबा ने जिस तरह से इमरान खान पर बुक लिखी थी, जिसके भी कहने पर जैसे भी लिखी थी, उनके जैसे भी अपने भी जज्बात थे, तो मेरे ख्याल में ये चीज़ भी बहुत मैटर करेगी। क्योंकि जब आप सियासत में आते हैं तो फिर ऐसा नहीं है कि कोई आपको जानता नहीं है, कोई पहचानता नहीं है, फिर आप एक पब्लिक वो उसमें फिगर में आ जाते हैं। तो अब देखना यह है कि रेहाम खान की पार्टी को कौन से लोग ज्वाइन करते हैं जो पीटीआई से या सियासत से तौबा करके या माजरत करके चले गए थे, या फिर बहुत सारे ऐसे लोग भी हमने देखे जो ऑडियो वीडियो लीक्स के कह लें कि वो बेचारे ढसे हुए थे, क्या वो लोग उनकी पार्टी में जाएंगे, क्या उनकी जो क्रेडिबिलिटी है, किस लोगों को खौफ तो नहीं होगा कि अगर हम इनकी पार्टी ज्वाइन करते हैं तो उसका एंड रिजल्ट क्या निकलेगा, क्या प्राइवेसी को वो मेंटेन कर पाएंगी, नहीं कर पाएंगी, क्या वो पॉलिटिकल जो एथिक्स हुआ करते हैं उसका ख्याल रखेंगी कि नहीं रखेंगी। मेरे ख्याल में ख़वातीन को इसलिए ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत भी हुआ करती है कि उनको ये मौक़े कम मिलते हैं। जिस तरह से पिछले दिनों वो थोड़ा सा मैं जिक्र करती चलूँगी, आलिया हमजा और सलमान अकरम राजा की जो बहस हो रही थी, तो उसमें मुझे लग रहा था कि सलमान अकरम राजा बहुत ज़्यादा जज्बाती हैं और वो बहुत ज़्यादा खरी हैं आलिया हमजा।
تو وہ یہ نظر آ رہا تھا کیونکہ عورتیں ظاہرہ اتنے عرصے سے تو سیاست نہیں کر رہی ہیں، وہ جب ان کو موقع ملتا ہے، چیزیں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، وہ سیکھتی ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مریم نواز کی جس طرح سے سیاسی ٹریننگ ہو رہی ہے، ان کو جس طرح سے موقع ملا ہے، یہ تو جب ان کا ٹینور ختم ہوگا تو ظاہر عوام بہتر انداز میں ایویلویٹ کرے گی. ابھی بھی ساتھ ساتھ ایویلویشنز ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں، لیکن ریحام خان کے لیے یہ ایک کریڈیبلٹی کا بہت بڑا چیلنج ہوگا. کیا لوگ ان پر ٹرسٹ کر کے ان کی پارٹی کو جوائن کریں گے کہ نہیں کریں گے، یہ آج کے دن سے لے کر آنے والے دنوں کے لیے میرے خیال میں میرے لیے ایک بہت بڑا سوال ہوگا. ان تمام تر اپڈیٹس پر ہماری فردر بھی نظر رہے گی، ان پر ہم بات کرتے رہیں گے. مائنس نیوز کو فالو کرتے رہیے فردر اپڈیٹس کے لیے.